علماء کا نظریہ نمبر دو، یہ بریلوی مکتبہ فکر کے بہت بڑے عالم مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، ملفوظات حصہ 4 صفحہ 377، جو کہ ہمارے بک کارنر جہلم سے شائع ہوا اور اس وقت اعلی حضرت .net نام کی بریلی کی ایک ویب سائٹ ہے، اس پر بھی یہ سارے ملفوظات رکھے ہوئے ہیں۔ تو وہ اپنے ملفوظات میں ذکر کرتے ہیں، جب مجمع ہوا کفار کا مدینہ پر کہ اسلام کا قلع کما کر دیں، یہ غزوہ احزاب کا واقعہ ہے۔ رب عز و جل نے مدد فرمانا چاہی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو شمالی ہوا کو حکم ہوا کہ جا اور کافروں کو نیست و نابود کر دے۔ حکم کس کا ہو رہا ہے؟ اللہ کا، ہوا کو، شمالی ہوا کو۔ ہوا نے کہا بیبیاں رات کو باہر نہیں نکلتی، یعنی ہواؤں نے اللہ کے کہنے پر انکار کر دیا کہ بیبیاں رات کو گھر سے نہیں نکلتی، تو اللہ نے اس ہوا کو بانجھ کر دیا۔ اسی وجہ سے شمالی ہوا سے کبھی پانی نہیں برستا، حالانکہ پاکستان میں مونسون کی جتنی بارشیں ہیں وہ شمال سے ہی ہوتی ہیں۔ پھر سبا سے فرمایا تو اس نے عرض کی کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی، اور وہ گئی اور کفار کو برباد کرنا شروع کر دیا۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ ہوا کہ شمالی ہوا کو حکم ہوا لیکن اس نے اللہ کا حکم نہیں مانا، تو اللہ نے اسے بانجھ کر دیا۔ بھائیو، سوائے انسانوں اور جندوں کے اس کائنات کی کوئی مخلوق اللہ تعالی کے حکم کا خلاف نہیں کرتی، یہ کیٹاگوریکل مینشن ہے، کیٹاگوریکل۔ اور انسان اور جن کیوں؟ ان کو اختیار دیا گیا ہے۔ سورہ الدہر کے اندر انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے ہدایت کا راستہ تمہیں دکھا دیا، چاہو تو اس راستے کو اختیار کرو، چاہے ہماری ناشکری اختیار کرو۔ تو یہ بھی اس لیے نافرمان ہے کہ ان کو اختیار دیا گیا، باقی کسی چیز کو اختیار نہیں، اور وہی ہے وہی کا فیصلہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، اس کی شان تو یہ ہے کہ جب کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ لیکن جنوں اور انسانوں کو اختیار دیا، باقی مخلوقات کو کوئی اختیار نہیں۔ بلکہ سورہ حمیم السجدہ کی 11 نمبر آیت میں ہے کہ ہم نے زمین و آسمان کو حکم دیا کہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے ہماری اطاعت اختیار کرو، تو انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہوئے آپ کی اطاعت میں آتے ہیں۔ تو ہر چیز جبرن مجبور ہے اس قانون کی جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کیا۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پانی کو آپ آگ پر پھینکیں اور پانی جو ہے پٹرول کا کام کرنا شروع کر دیں، فزیکل فینومینا آف نیچر کبھی بھی نہیں ٹوٹے گا، الا یہ کہ معجزہ ہو پیغمبر کے ہاتھ سے۔ باقی فزیکل فینومینا آف نیچر اتنے محکم ہیں، سائنٹیفک جتنے بھی فینومینا ہیں، کہ یہ کبھی نہیں ٹوٹیں گے۔ تو آگ اللہ تعالی کے حکم کی پابند ہے، وہ ہمیشہ جلائے گی۔ ہاں، ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہوئی بغاوت کر کے نہیں، اللہ کے حکم پر۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو حکم دے اور وہ کہ جی بیویاں رات کو گھروں سے باہر نہیں نکلتی۔ ولیعاذ باللہ تعالی، اس سے بھی بڑھ کر کھل کر علماء کا نظریہ نمبر 6، مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، ملفوظات حصہ اول صفحہ 106، بک کارنر جہلم سے شائع شدہ ہے۔ ان سے سوال ہوا، عرض، یہ کوسچن ان سے ہو رہے ہیں، عرض، غوث ہر زمانے میں ہوتا ہے؟ یہ پوچھا کسی نے سوال، کہ یہ جو غوث آپ کہتے ہیں، غوث العظم، اور یہ ولایت کا بہت بڑا درجہ ہے، یہ ہر زمانے میں غوث موجود ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہونا چاہیے تھا ہاں یا نام ہے، لیکن جواب انہوں نے دیا، ان کا ارشاد، بغیر غوث کے زمین و آسمان قائم ہی نہیں رہ سکتے، یہ جواب دیا انہوں نے۔ کوئی آیت نہیں پڑھی، کوئی حدیث نہیں، یہ جواب دیا۔ اب اس کے مقابلے پر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ زمین و آسمان غوث نے سنبھالے ہوئے ہیں یا اللہ نے خود؟ کسی غوث کو کیا، آج کسی بڑے سے بڑے عالم کو بھی زمین و آسمان کے سائز کا ہی نہیں پتا، سنبھالنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ امام غزالی، جو تصوف میں بہت بڑے بزرگ مانے جاتے ہیں، آپ کی میاں سعادت پڑھ کے دیکھیں، وہ کہتے ہیں کہ سورج جو ہے وہ زمین سے 7 گنا بڑا ہے، حالانکہ سورج زمین سے 700 گنا بڑا، 7 گنا بڑا نہیں ہے، 13,00,000 گنا بڑا ہے۔ ان کو تو سائز ہی نہیں پتا تھے کہ یہ چیزیں کیا ہیں۔ وہ جی شاہ شمس تبریز نے جناب سورج نو کیا، تو بھی شمس تھے، میں بھی شمس، ادھر آتے منو ہے بوٹی پوندے، تیرا نام بھی جو ہے وہ شمس ہے، میرا نام بھی شمس ہے، قریب آ تو یہ
बोटी मैंने भूननी है। उनको तो बायो साइज ही नहीं पता था कि सूरज क्या बड़ी बला है। ये तो हम बताते हैं साइंटिफिक फैक्ट्स की रोशनी में। मैंने दो लेक्चर इस पे दिए हैं, एक मसला नंबर 59 के नाम से एक घंटे की गुफ्तगू है, मुनकरीन खुदा को दलाइल के जरिए दावत, उसमें ये साइंटिफिक फैक्ट के जरिए कुरान पाक की रोशनी में, सूरह काफ की रोशनी में मैंने बयान किया है। और दूसरा लेक्चर है मसला नंबर 60 के नाम से, हु इज अल्लाह इन द लाइट ऑफ लेटेस्ट साइंटिफिक फैक्ट्स, जदीद साइंसी तहकीक की रोशनी में अल्लाह कौन है, उर्दू में है, सवा घंटे का, वो सुने तो पता चलेगा जमीन और आसमान कौन थाम सकता है। बहरहाल वही का फैसला सूरह फातिर आयत नंबर 41 एग्जैक्ट उसी अल्फाज में मौजूद है, आप देख लें। वहां भी उन्होंने कहा कि जहाज जो है शेख अब्दुल कादर जलानी करते हैं, इन्होंने कहा जमीन और आसमान गौस ने संभाले हैं। अब अल्लाह ताला से जरा सुन लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह युम्सिकुस समावाती वल अर्द अन तज़ूला, बेशक अल्लाह ही ने थाम रखा है जमीन और आसमान को कहीं झूल ही ना जाए अपनी जगह से। वला इन ज़ालता इन अम्सकुहुमा मिन अहदिम मिन बादी, और अगर ये अपनी जगह से हिल जाए तो उस अकेले के अलावा कोई इनको थाम ही नहीं सकता। वो उसने कहां से थामना है, वो उसको तो साइज ही नहीं पता। दुनिया का बड़े से बड़ा बुजुर्ग भाई उसको अगर कब्ज हो जाए ना या अपना पेशाब बंद हो जाए तो अपना पेशाब नहीं कोई खोल सकता। इंसान तो इतना लाचार है, जमीन व आसमान को संभालना ये तो बहुत बड़ी बात है। मुझे एक भाई ने वाकया सुनाया, उनके साथ सियालकोट में एक मसला हुआ। उन्होंने कहा जी ये जो अब्दुल्ला शाह गाजी है ना कराची में, इन्होंने समुंदर को थामा हुआ है वरना समुंदर कराची के ऊपर आ जाए। तो उन्होंने आगे से ना वही बात की जो एंटी वेनम फक्की इल्जामी जवाब, उन्होंने कहा कि दुनिया में कोई बड़े से बड़ा बुजुर्ग जिंदों या मुर्दों में मौजूद है उसको मेरे सामने लाओ, मैं उसको चार जग पानी के पिलाता हूं, नमक वाले पानी के, फिर उसकी शर्म का आगे से बांध देता हूं, वो अपना पेशाब मुझे रोक के बता दे जो ये कहता है मैंने समुंदर रोका हुआ है। वो रोक सकता है अपना पेशाब? अरे पेशाब नहीं रोक सकता। और जो बंदा अपना पेशाब नहीं रोक सकता वो समुंदर को कैसे रोक सकता है? हाँ दुआ अलग चीज है, दुआ बिल्कुल अलग चीज है। और दुआ में ये नहीं कहा जाता उसने रोका, वरना तो ये शिर्क हो जाएगा। दुआ में तो कहा जाता है दुआ की, और वो अल्लाह की मर्जी जिसने कबूल जिसकी हो या ना हो, दुआ बिल्कुल डिफरेंट चीज है, उसके साथ मिक्स ना करें। तो अगर ये टल जाए तो उनमें से कोई एक भी ऐसा नहीं जो इसको थाम सके। इन्नहु काना हलीमन गफूरा, बेशक अल्लाह ताला हिल्म वाला है और माफ करने वाला है। क्या मतलब? इतने बड़े बड़े ये लोग दावे करते हैं अल्लाह का हिल्म है कि वो सुन रहा है, कभी फलाना बुजुर्ग चला रहा है जनाब, ये जो है वो गवर्नर पंजाब जो है वो अली बिन उस्मान हजवेरी साहब है, और सिंध जो है फलाने बुजुर्ग के हवाले है, और ये फला बुजुर्ग के हवाले है। वले आज़ु बिल्लाहि ताला, इन्नहु काना हलीमन गफूरा, अल्लाह हिल्म फरमाने वाला है। वरना वो सूरह मरियम के अंदर आयात है ना कि अगर जमीन के आसमान के पहाड़ों के एहसासात होते, करीब है कि आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, रहमानी वालदा कि ये कहते हैं कि रहमान ने बेटा जना। अगर जमीनों आसमान और पहाड़ों के ऐसा साथ होते तो फट पड़ते इनके ऊपर कि इतनी बड़ी बड़ी बातें अल्लाह तबारक व ताला के खिलाफ ये कर रहे हैं। तो वही बात है, इन्नहु काना हलीमन गफूरा, ये अल्लाह का हिल्म है कि बर्दाश्त किए हुए। अल्लाह अकबर कबीरा। उलमा का नजरिया नंबर 7, मौलाना अहमद बरेलवी साहब मलफूजात हिस्सा अव्वल सफा 97 पर जो बुक कॉर्नर से शाया हुई है उस पर एक वाक्या सुना रहे हैं अपने किसी चाहने वाले को। तो क्या कहते हैं, एक मर्तबा सैयदना जुनेद बगदादी दरियाए दजला पर तशरीफ लाए और या अल्लाह कहते हुए उस पर जमीन की मिसल चलने लगे। दरियाए दजला पर आए और या अल्लाह कहा और दरिया के ऊपर चलना शुरू कर दिया। सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो ने सैयदना माविया रदी अल्लाह ताला अन्हो को कितने साल इजाजत नहीं दी बहरी बेड़ा तैयार करने की, क्योंकि उनको किसी ने यह बता दिया था कि जब यह बहरी बेड़ा डूबता है तो सारे फिर डूब ही जाते हैं। तो सैयदना उमर ने कहा कि यह मैं रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं, तुम जमीनी रास्ते से सफर इख्तियार करो। तो फिर तो जुनैद बगदादी का ज्यादा मरतबा, सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो कहते कि या अल्लाह पढ़ो और जनाब समुंदर पार कर लो, बैड़ी बेड़ा तैयार करने की क्या जरूरत है भाइयों, दुनिया बकदरे एफर्ट है, ये करना पड़ेगा, दुनिया में तो एफर्ट करनी पड़ेगी। इस कायनात की सबसे बुलंद तरीन हस्ती इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्म लगा है तो खून मुबारक निकला है,
چار دانت مبارک شہید ہوئے، خون کا فوارہ چھوٹا، بے ہوش ہو گئے، پیاس لگی تو پانی پیا، بھوک لگی تو غزوہ عذاب کے موقع پر پتھر بھی باندھے ہیں. یہ ساری تکلیفیں دنیا میں اٹھانی پڑیں گی. یہ کام ایک نگاہ ماری تو یہ کر دیا تو وہ کر دیا، اگر یہ کام ہوتے تو اتنی تکلیفیں صحابہ کو کیوں اٹھانی پڑی؟ معاذ اللہ استغفر. ان سے بڑا دنیا میں امت کا رہنما کون ہو سکتا ہے صحابہ اکرام علیہ رضوان سے بڑھ کر؟ تو یا پھر کہہ دیں کہ ان بزرگوں کے درجے جو ہے صحابہ سے بڑھ کے تھے، معاذ اللہ. تو سیدنا جنید بغدادی دریا دجلہ پر تشریف لائے اور یا اللہ کہتے ہوئے اس پر زمین کی مثل چلنے لگے. ایک شخص نے عرض کی کہ میں کس طرح ہوں؟ تو انہوں نے کہا تو یا جنید کہتا ہوا چلا. اے دیکھ لو کہ یہاں بات ختم نہیں ہوئی ہے، اس کا ابھی ڈراپ سین آنا ہے آگے. اس نے یہی کہا اور دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا. تو بھائی اگر یہی ہے تو کوئی دنیا میں ایک تو صحیح العقیدہ مسلمان موجود ہوگا نا بقول ان کے، تو لائیں یا جنید پڑھ کے ہمارا یہ دریائے جہلم پار کر کے کو بتائے، یا کہہ دیں کہ دنیا میں کوئی بھی نہیں موجود اس کو. کہتے ہیں نا یہ اولیاء اللہ سے، بقول ان کے اولیاء ہی کہنا چاہیے، اللہ تو اولیاء اللہ کا تو اللہ کو پتا ہے، تو یہ اولیاء یہ ہیں، تو کوئی دنیا میں ولی موجود ہوگا یا جنید کہہ کے یہ بلکہ نالا پار کر کے بتا دے. کیونکہ لوگ اتنی تیزی کے ساتھ سب کچھ چھوڑ کے کتاب و سنت کے منش پہ آ رہے ہیں، تو یہ کوئی کارنامہ دکھایا جائے تاکہ لوگ گمراہ ہونے سے تو بچیں بقول ان کے. اس نے یہی کہا یعنی یا جنید اور دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا. واہ جی واہ. جب بیچ دریا میں پہنچا تو شیطان لعین نے دل میں وسوسہ ڈالا. شیطان نے وسوسہ ڈالا. کیا وسوسہ ڈالا؟ کہ حضرت خود تو یا اللہ کہہ رہے ہیں اور مجھے یا جنید کہہ رہے ہیں. اس نے بھی یا اللہ کہا اور ساتھ ہی غوطہ کھا گیا. کیا کمنٹس کرے بندہ اس پہ؟ یا اللہ کہنے کو وسوسہ کہہ رہے ہیں. اب آپ کو پتا چلا کہ میں کیوں کہتا ہوں اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ. ان لوگوں نے اپنے علماء اور اپنے بزرگوں کو اللہ کو چھوڑ کے اپنا رب مان لیا ہوا ہے. تبھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ کہا تو غوطہ کھایا. پھر پکارا حضرت میں چلا. فرمایا وہی کہو یا جنید یا جنید. اس نے پھر یا جنید کہا تو پھر دریا پر زمین کی طرح چلنے لگا. پھر حضرت جنید نے فرمایا ارے نادان ابھی تو جنید تک پہنچا ہی نہیں، اللہ تک رسائی کی حوث ہے. استغفراللہ. انبیاء کے ماننے والے تو پہلے دن ہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھوا کر اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کرم تک پہنچاتے ہیں. اپنے تک نہیں، اپنے ذات کی نفی کرنے والا اللہ کا ولی ہوتا ہے. تو یہ تو تھا ان کا نظریہ. اب وہی کا فیصلہ سن لیجئے. اب اس پہ فیصلہ پہ بولا جائے تو ڈیڑھ گھنٹہ چاہیے. ایک گھنٹہ اور 38 منٹ کا میرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 3 کے نام سے اہل سنت پاک .com پر. دعا صرف اللہ ہی سے. اور ریسرچ پیپر ہے 8 صفوں کا. توحید پر آج تک جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں علماء کی طرف سے وہ ایک طرف اور 8 پیجز ایک طرف ہیں. دعا صرف اللہ ہی سے. اور وہ میں نے یہ تمام دلائل سامنے رکھ کر جو ان کے تھے اس کو ایڈریس کیا الحمدللہ. تو اس میں ساری چیزیں ڈیٹیل کے ساتھ موجود ہیں. یہاں میں صرف آپ کو انبیاء اکرام علیہ السلام کا ایٹیچوڈ بتاتا ہوں اور ان کے مقابلے پر ان کے بزرگوں کا ایٹیچوڈ تو آپ دیکھ چکے جن کی طرف یہ چیزیں منسوب ہیں. واللہ عالم. جامعہ ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2516 نمبر حدیث ہے اور امام ترمذی نے اس حدیث کے ساتھ لکھا ہذا حدیث حسن صحیح. یہ صحیح حدیث ہے. حدیث سن لیجئے اور آپ کو کنٹراسٹ نظر آ جائے گا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھا ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے بیٹے تو اللہ کے احکام کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا. آپ نے یہ بھی نہیں کہا کہ میرے ساتھ، حالانکہ نبی یہ کہہ بھی سکتا ہے کیونکہ میں یطیر رسول فقد اطاع اللہ. لیکن نبی کی توحید کتنی کامل، اللہ کے احکام کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا، اللہ کے حقوق کا خیال رکھ تو اسے اپنے سامنے پائے گا. پھر فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ، جب کبھی بھی تو سوال کرے تو صرف اللہ ہی سے کرنا. واذا استعنت فاستعن باللہ، ایاک نعبد وایاک نستعین. اور جب تجھے مدد مانگنی ہو غائب میں دعا کے لیے پکارنا ہو تو صرف اللہ ہی کو پکارنا. اور جان لے کہ اگر پوری امت بھی جمع ہو کر تجھے فائدہ پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکے گی مگر جو اللہ چاہے، اور اگر پوری امت جمع ہو کر تجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکے گی مگر جو اللہ چاہے. تقدیر لکھنے کے بعد قلم اٹھا لیے گئے اور صحیفے خشک ہو چکے ہیں. یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ڈیوائن ڈیسیژن ہے. اللہ اکبر. علماء کا نظریہ نمبر 16.
ٹوٹل 1916 میں پہ ہم پہنچ گئے الحمدللہ. اب ظاہر ہے انہوں نے تو یہ بات کرنی تھی, تو آپ کو پتا ہے بریلوی مکتب فکر کے لوگ جب حیات النبی پھر بیان کریں گے تو وہ پھر ایک سٹیپ اور آگے جائیں گے, کیونکہ وہ تو بالکل کھلی ڈلی بات کرتے ہیں, کچھ چھپا کے تو کرتے نہیں. آپ ذرا سن لیجئے, احمد حضرت بریلوی صاحب ملفوظات حصہ سوم صفحہ 249 بک کارنر جہلم سے شائع ہوئی. اور اب مزے کی بات بتاؤں, یہ عبارت دعوت اسلامی والوں نے اب ملفوظات شائع کی ہیں اس میں سے یہ عبارت نکال دی ہے, ان کو بھی پتا چل گیا بڑی گستاخانہ عبارت ہے, انہوں نے نکالی, باقیوں نے نہیں نکالی. بریلوی مکتبہ فکر کی جو سب سے بڑی ویب سائٹ ان کی ہے alahazrat.net جو بریلی والوں کی ہے, اس میں بھی ابھی تک موجود ہے عبارت. انہوں نے بالدعوت اسلامی انہوں نے نکال دی, میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس مسئلے میں. لیکن اب پبلک کو بتائیں کہ یہ ایسی بیہودہ عبارت تھی کہ ہمیں نکالنی پڑی, تو لوگوں کو بتائیں بھی کہ بزرگوں سے غلطی ہو سکتی ہے. تو احمد بریلوی صاحب کہتے ہیں کہ انبیاء اکرام کی حیات قبروں میں حقیقی حصی دنیاوی ہے. انہوں نے ایک لفظ اور ایڈ کر دیا, دنیاوی کہا تھا نا دیوبندیوں, انہوں نے کہا حصی بھی ہے, حصی دنیاوی, ٹینجیبل حصی دنیاوی ہے. بلکہ سیدی کہتے ہیں, بلکہ میرے جو آقا ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہہ رہے, اپنے ایک بزرگ کو کہہ رہے ہیں, بلکہ سیدی محمد بن عبد الباقی زرقانی جو دیوبند اور بریلویوں کے مشترکہ بزرگ ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کی قبور مطہرہ میں ازواج مطہرات بھی پیش کی جاتی ہیں, وہ ان کے ساتھ شباشی بھی کرتے ہیں. میں نے کہا تھا نا بریلوی تو پھر کھل ڈل کے بات کرتے ہیں, انہوں نے کوئی اس میں رہنے نہیں دی بات. انہوں نے کہا جناب دنیاوی کی آپ کو تعریف پھر آپ کھول کے بتاتے ہیں, دنیاوی کا مطلب کیا ہوتا ہے, یہ سارے کام ہوتے ہیں وہاں پر. اچھا آپ بریلوی کہتے ہیں وہ جناب یہ تو انہوں نے عبد الباقی زرقانی کا کال نقل کیا ہے. اچھا تو نقل کر کے اس کی تردید کی ہے, انہوں نے تو اپنی بات کی دلیل میں وہ کال پیش کیا ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا سیدی, آپ کوئی کہے سیدی غلام احمد قادیانی فرماتے ہیں, پھر آقا کہا اس کو, اپنا سردار کہا, وہ ظاہر ہے ان کو بزرگ مانتے ہیں وہ. تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تو یہاں تک لکھ دیا ہے, یہ ان کے چونکہ انہوں نے دلیل قرآن و حدیث سے تو نہیں دینی ہوتی نا, وہ بزرگ نے فرما دیا وہ کافی ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اب زیادہ چکروں میں کیا ڈالیں, بزرگوں نے تو یہاں تک فرما دیا ہے کہ قبروں میں بیویاں بھی پیش کی جاتی ہیں, شباشی کرتے ہیں. اللہ اللہ خیر دلہ, دو جملے تو گل سمجھا دیئے, اے جی بھائی جی ساری گل حصی دنیاوی. اچھا اب اس پہ وہی کا ذرا فیصلہ سن لیجیے. حیات النبی کو تو ہم مانتے ہیں, میں نے الحمدللہ ریٹن فارم میں بھی لیکچرز بھی موجود ہیں, اور ہم ہی مانتے ہیں صحیح حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. وہی کا فیصلہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورۃ الاحزاب آیت نمبر 6, النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کی جانوں سے بھی زیادہ ان پر حقدار ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. حضور کی بیویوں کے بارے میں بات کرنا اپنی ماں کے بارے میں بات کرنا ہے. کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ وہ کمرہ ہے جس میں میرے والد صاحب میری والدہ کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات کرنا. اور میں آپ کو آج ایک ٹروتھ بھی ریویل کر دوں, میرے دماغ کی پہلی گرہ جس چیز نے کھولی نا وہ یہی عبارت تھی. مجھے ایک بندے نے آ کے عبارت دکھائی کہ تمہارے احمد بریلوی صاحب نے یہ عبارت لکھی ہے, لیکن الحمدللہ میں اتنا بکا ہوا نہیں تھا, میں نے کہا یہ مس پرنٹنگ ہوگی, بات یہ ویسے غلط ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی. اور وہیں سے اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں قبولیت کی گھڑی تھی, وہیں سے پھر رستہ کھلا, اور پھر قرآن پاک 2007 میں پڑھنا شروع کیا, اور اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں تک پہنچا دیا الحمدللہ. تو یہ وہ پہلی عبارت تھی جس نے میرا دماغ کھولا کہ یار اتنے بڑے بزرگ بھی یہ کام کر سکتے ہیں. تو یہاں سے مجھے اب اینٹی وینم ہاتھ لگ گیا کہ اصل مسئلہ یہ ہے, اس طریقے سے اس سے توڑیں اور جوڑیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ.